کشمیر سے بات کرو، انصاف کرو، انصاف کرو، سرپنج آرڈر واپس لو، واپس لو، واپس لو۔ جب تک کوئی فیصلہ نہیں ہوگا تب تک یہ احتجاج نہیں بیٹھے گا، یہ گلی گلی، کوچے کوچے، ڈسٹرکٹ ڈسٹرکٹ، ہر ایک جگہ پہ ہو جائے گا تب تک جب تک یہ آرڈر واپس نہیں جائے گا۔ آنگن واڑی ورکر اور ہیلپر 40 سال سے ظلم سہ رہی ہے، اب یہ سہنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہم چاہتے ہیں گورنر صاحب آپ سے اپیل کرتے ہیں، اتنے دنوں سے اپیل کرتے آئے ہیں کہ یہ جو آرڈر پنجاب آرڈر آپ نے لکھا ہے اس کو واپس لے لو، اور ہماری جو پے ہے وہ جلد از جلد بڑھا دیجیے، جس طرح باقی اسٹیٹوں میں ہے 18,000، 20,000، 21,000، 10,500 روپے۔ پی جی جوائنٹ اپلائز ایسوسیشن کے بیڈر کے لیے سمبولک پروٹیسٹنگ ڈیمانسٹریشن ہو رہی ہے، اور اس کا مقصد ہے کہ جو سرکار نے ڈیلی ویجر، چیک لیبر، میل بیس ورکر، لینڈ اونر، سی پی ورکر، آئی ٹی ورکر، جتنے بھی محکمہ پی ایچ میں، ان سے 14 مارچ 2015 تک لگے ہیں، ان کے حوالے سے جو کمیٹی بنائی گئی تھی، روہت کنسل جی جو پلاننگ پرنسپل سیکرٹری ہے ان کی صدارت میں، ان کی سربراہی میں، اس کمیٹی کو 1 مہینے کے اندر رپورٹ پیش کرنا تھا، لیکن 4 ماہ گزرنے کے باوجود بھی اس رپورٹ کو سبمٹ نہیں کیا گیا ہے۔ ہمارا ان سے مطالبہ ہوا اس رپورٹ کو سبمٹ کیا جائے، اگر سرکار نے وہ رپورٹ سبمٹ نہیں کیا تو ہم نے فیصلہ کر لیا ہے ان چیز کو، ہم ایک بار پھر یہاں پہ احتجاج کریں گے۔ اگر اس سے بھی یہاں کی گورنر انتظامیہ کی نیند نہیں ٹوٹی تو اس کے بعد ہم ریاست گیر احتجاجی مہم کا اعلان کریں گے، جس کی تمام تر ذمہ داری یہاں کی گورنر انتظامیہ پر آئے۔ ہم اس ٹائم میتھمیٹکس گریجویٹ اور کامرس کے اسٹوڈینٹس اس ٹائم پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ پروٹیسٹ ہمارا اس بیسس پہ ہے جو اکاؤنٹس اسٹینٹ کا پہلی نوٹ بھی نکلی تھی، اس میں خالی میتھمیٹکس، اسٹیٹس، اکنامکس، کامرس اور کمپیوٹر سائنس والے ایلیجبل تھے، اور یہ پوسٹس خالی انہی کے لیے اسپیسیفائڈ۔ اب اس دوسری نوٹیفکیشن ماڈیفائی اس میں کیا گیا ہے، جو ایلیجبلٹی کرائیٹر ہے اس میں بی ایس سی والے، اب سننے میں آیا ہے جو آرٹس والے ہیں وہ بھی اس میں ایلیجبل کر رہے ہیں۔ یہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہا ہے ان کو کیوں ایلیجبل کر رہے ہیں۔ ہم یہ چاہ رہے ہیں یہ پالیسی جو ہے رائٹ پرسن فار رائٹ جاب وہی رہنی چاہیے، جو پہلی نوٹیفکیشن تھی وہی رہنی چاہیے، اس میں کوئی چینج نہیں آنی چاہیے۔